الہی عطا کر مجھے اپنا غم، یا الہی مٹا میرے رنج و الم، یا عطا کر مجھے اپنا غم، یا الہی شراب مآب کچھ ایسی پلا دے، شراب مآب کچھ ایسی پلا دے، کبھی بھی نشہ ہو نہ کم، یا اور عبادت میں لگتا نہیں دل ہمارا، عبادت میں لگتا نہیں ہم، یا الہی ہے اسیا میں بدمست ہم، یا الہی اور خدا جانا، اے میرے اللہ اللہ خدا، یا پورے خاطی سے بچانا، جب نکلے دم، یا الہی پڑھوں گلے ماں جب نکلے دم، یا الہی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین یا کرم الاکرمین یا مان الخائفین یا رب العالمین، جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہله، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من الشیطان، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا غفور یا غفور، اے اللہ تیرے بندے
ان قیمتی لمحات میں اے پروردگار تیری بارگاہ میں اپنے سروں کو جھکا کر ہاتھوں کو اٹھا کر تجھ سے مولا مغفرت کا سوال کر رہے ہیں۔ اے اللہ ماہ رمضان تو نے عطا کیا اشرائے رحمت اور مغفرت عطا کیا، اے اللہ ہر روز لاکھوں کی مغفرت ہو رہی ہے، اے اللہ یقیناً اے اللہ اس وقت بھی تو لاکھوں کی مغفرت فرمائے گا۔ مولا ہم بھی تجھ سے ملتجی ہیں، تیرے بندے ہاتھ اٹھائے سر جھکائے مدنی چینل پر نہ جانے کہاں کہاں اور ہزار ہا معتکف یہاں جمع ہو کر تیری بارگاہ میں تجھ سے التجا کر رہے ہیں، اے اللہ میری جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا کر۔ صلی اللہ تعالی علی محمد۔ عاشقان رسول متوجہ ہوں، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله
وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. اشکان رسول متوجہ ہوں اللہ کی رضا کے لیے اذان کا احترام کرتے ہوئے گفتگو اور کام کاج کر اذان کا جواب دیجیے اور ڈھیروں نیکیوں کمائیے. اللہ